رات کی رانی۔ یہ ایک خوشبودار جھاڑی ہے جس کی خوشبو رات کے وقت ارد گرد کے ماحول کو معطر کر دیتی ہے۔ ویسٹ انڈیز اس کا آبائی علاقہ ہے۔ اس کے ہلکے پیلے رنگ کے خوشبودار پھولوں کی وجہ سے اس کو بہت پسند کیا جاتا ہے۔ یہ بہت سخت جان پودا ہے اور اس کی افزائش بذریعہ قلم اور بیج کی جا سکتی ہے۔ یہ بڑی تیزی سے نشو نما پاتا ہے، اس لیے اس کی کانٹ چھانٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔